نصیحت کرتے رہیں، یقیناً یہ نصیحت ایمان والوں کو فائدہ پہنچائے گی۔ قربانی کرنے والے بال و ناخن نہ تراشیں۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم ماہ ذی الحجہ کا چاند دیکھ لو اور تم میں سے کسی کا قربانی کرنے کا ارادہ ہو تو اسے چاہیے کہ وہ جانور ذبح کرنے تک نہ اپنے جسم کا بال کاٹے اور نہ ہی ناخن تراشے۔